تمام کتاب و نبی اہلیہ مریم شیعہ مالک اے تمام کتاب مالک ہونا ہوا اپنی بارگاہ چمن کے اوپر میں جتنے پہ بیٹھے ہیں مریم شیعہ صاحب نقوی صاحب ندیم صاحب سارے مالک جتنے بیٹھے ہیں آج کے دن دس کے مکمل صحت تندرستی آتا اور سارے دعا کرو یہ مالک کسی کا حق نہیں رکھ دے پاک حسن اپنے قاسم کا ستا کر کے بھائی خلاف مہیا کیے گا بیٹا تھا مالک بول دیے نا جو ملاد کو آئے مالک اپنی بات کا سارا بھائی ہے عمران خان عباس اس کا بچہ داخل ہے مارا اس نے مکمل شفا عطا فرمائی والد صاحب بیمار نے اور بھی جتنے بیمار نے مالک اس نے شفا عطا فرمائی سلوات اٹھی آواز نہ پڑے رل کے سارے بھائی جی کافی بیٹھے تھے اٹھی آواز نہ سلوات پڑے رل کے جشن نہ پڑھیا جاتا ہے نہ سنیا جاتا ہے جشن منایا جاتا ہے تو میرے بھائی بہن بھی پورے سال کی محنت ہے رام کے مالکا نے لانے لیکن تھی جشن چ بہ کے بولنا سواب ہے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ حیدری جدہ زندہ علی امام حق بلند کر کے پانچ نعرے پانچ نعرے سوا لکھ نعرہ حیدری حسینیت یزیدیت اہل بیت کے دشمن تے لعنت اور پھر سلوات سارے لال کے اجازت شروع کرا نوکری میں ایک سلوات ہو پڑو اچھی آواز نال ماحول بن جائے چار مصرے بڑی صاحب خالق نے یا علی تجھے علی بنا دیا پڑھے لکھے لوگ مجھے پڑھنا پیا ہوں خالق نے یا علی تجھے علی بنا دیا پھر سنو خالق نے یا علی تجھے علی بنا دیا تیری ولا نے ہم کو حلالی بنا دیا جیو جیو خالق نے یا علی تجھے علی بنا دیا اور تیری ولا نے ہم کو حلالی بنا دیا مسجد میں آ کے تجھ سے قضا مانتی ہے ٹھیک تو نے تو موت کو بھی سوالی بنا دیا جیو بے حیدری سلوات کرو کی آواز چار مصرے تھوڑی محبت میں ویل کے ہو پڑھ لگا کتنے کریم نے کتنے مسپال نے بہت خوبصورت مصرے میں اچھے حال میں یہ پڑھنا دنیا میں جو محب شاہی مشرے کہیں نہیں دنیا میں جو محب شاہ مشرے کہیں ہے بے چینیوں کے دور میں دوست کو چین ہے دنیا میں جو محب شاہ مشرقین ہے بے چینیوں کے دور میں بھی اس کو چین ہے باطل کے سامنے نہ جھکائے جو اپنا سر سمجھو تو اس کے ذہن کا مالک حسین ہے ملکے یائی تو ہم مبارک کریں ایک سوال بڑو بلند آواز نہ ہو بہت اچھا سنتے رہے ہو ساری محبت میں ویک کے اور چار مصرے یاد آ گئے تو جو اس نے دیکھو لوگ آگے جانے والا تو اسی میں یاد رکھو جیو بیٹھے سن رہے ہوں گے پنجابی نے مصرے کے حق علی ہے علی ہے حق کے نال حق علی ہے حق کے نال میں نے کیوں کہ پھرنا ہے شاکر نال حق علی ہے
ولی حق دے نال اینے کیوں پہ کھلنا ہے شک دے نال تیوک پنو سراب تے علی دینا ہے متھے لگے گا پھر کلے ناک دے نال ایسے کو دونا سکے اور آپ پتہ ہی کوئی نہیں آئے حضرت لا علی تانو آبار سلوات بلا کا وعدہ پڑھ لگو نارا خیدری دیکھو میں اپنی ڈیوٹی کر کے چلا جاؤں گا لیکن کو بات نہیں کہ گھر جا کے بندہ آپ کے انٹیشن چ گئے ہیں تو چپ کر کے بیٹھے رہے ہاتھ کو نام کر کے حیدری مالک تم آباد لیکن ایک شیر میں تم سنان لگا سیدھے تھا سارے رلے بیٹھے ہیں خوشی کا ہے موقع جشن کیوں منایا ہے محنت بولے سال دی میں ایک لائن پڑھنی میں دیکھنا اسے کتنا سننی ہو سجے بیبی دا دربار او سجے بیبی دا دربار تے بیٹھے سارے نے حبدار تے اچا نعرہ لیتا ماج سنہے کا سمجھا سلامت رہو اس جے بی بی دا دربار تے بیٹھے سارے نے حبدار تے اچھا نعرہ لیتا مار جشن ہے قاسم دا حسن دے بچڑے دا سلوار پڑھو مل کے کوئی شرم نہیں کوئی توڑ نہیں گیٹری شیر پڑھ لگا لوگ صاحب تو جو لڑے سارے ہیں سات شیر کو آیا قاسم بر مومنا دی تقدیر جیو پیر جیو پیر جیو پیر سات شیر کو آیا قاسم بر مومنا دی تقدیر صورت سیرت تصویر تے بھیڑا چاون وارو وار تے بھیڑا چاون وارو وار تے فضایا کے لال قرار مبارک پورے لکھ لکھ وار جشن ہے قاسم دا جیو کا جیو کا ایک سوال جی منا کرا سوال پڑھو چلا جاؤ مالک ہو ایک سوال ہو پڑھو چلا سب سوال آیا قاسم بر مومنا دی تقدیر صورت سیرت دے وچ بالکل حسن دیئے تصویر تے بھیڑا چاون وارو وار تے فضایا کے لال قرار مبارک ہوئے لکھ لکھ وار جشن ہے قاسم دا سلوات پڑھو اچھی آواز نال جی اچھی آواز نال تو ہولی پڑھو تھوڑی بار بار پہنچا ہو مالک تمہوں بار رکھیں سنائیے کسی کا ہوتا ہوں جی کیوں کچھ ہو رہے ہیں اچھا جی ہمیں ملتا کیوں اس سے کچھ ہو رہے ہیں آج ہے دن کیوں منایا جا رہے ہیں اپنی اپنی دعا ذہن سے رکھنا کوئی خالی نہیں جائے گا امن دی قاسم دی حسن دے بچڑے دی جا کے بنائے امن دی قاسم دی حسن دے بچڑے دی
حسن دے بچلے دی
جشن وہ قصیدہ کارے وفا کا سہیل عباس نے بھائی نے بھی پڑھیا انہوں نے بھی پڑھیا قصیدہ تو سانو بھی ٹوکوں میں بھائی بھائی کو لکھا ہوا قصیدہ ہے انہیں اپنا قیدا ملنگا لکھا
امام حسن مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی شبیہ آج حسن کے گھر میں آئی ہے. یعنی حسن کو آغوش میں لے کر, قاسم کو آغوش میں لے کر حسن اپنا ہی عکس دیکھ رہے تھے, جیسے امیر المومنین